ان کا واسطہ دیتے ہیں، غوث اعظم کا واسطہ دیتے ہیں اور آقا کی بارگاہ میں عریضہ لگاتے ہیں، غوث پاک کی بارگاہ سے حضرت کو دیکھیں اور مطلع سنے محبت کے ساتھ کہ دشوار راستے کوئی پھنستا ہے تو اور یہ بھی دیکھ لیں کوئی بھی پیر کے پاس آپ جائیں مرید ہونے کے لیے تو پیر یہ نہیں کہتا ہے کہ آپ یہ کہو کہ میرے ہاتھ میں آپ نے اپنا ہاتھ دیا ہے، کہتے ہیں کہ آپ یہ کہو کہ غوث اعظم کے ہاتھ میں آپ نے ہاتھ دیا ہے، ہے کہ نہیں؟ سارے سلسلے جا کے غوث پاک سے ملتے ہیں، سنیے گا محبت کے ساتھ کہ دشوار راستے دل میں اگر مصرع جا کر ٹکرائے آپ غوث اعظم کے بارگاہ میں سلام پیش کریے، سنے گا دشوار راستے سنسان غوث اعظم دشوار راستے سنسان غوث اعظم محفل میں بیٹھے ان کا نام لے اور پکارے سہارا بہت ملنے والا ذرا محبت کے ساتھ کرتی میرے مشک آسان آزم بغدادی قاعدہ بھی میں آپ ہی سے پڑھتا بغدادی قاعدہ بھی سے پڑھتا آپ ہی سے پڑھتا اور آپ ہی سے پڑھتا اور آپ ہی سے پڑھتا اور آپ ہی سے پڑھتا سنیے گا محبت کے ساتھ عاشق کہتے ہیں کہ ہے آرزو میری اے میرے غوث پاک ہے آرزو روز میرے گھر میں ہے آرزو یہ میرے روز میرے گھر میں آ جائے آپ بندے آ جائے آپ بندے آ جائے آپ بندے مہمان کو سے آزم
آپ بھی چاہتے ہیں آپ بھی چاہتے ہیں تو مسکرائے اور کہہ لیں آرزو میری ایک روز ہر قادری کی طرف یہ اشارہ ہے جو قادری ہے آپ خاموش بیٹھیں گے تو اس سے بڑا شعر میرے پاس نہیں ہے سنیے گا جو قادری ہے جنت کے سمت جائے جو قادری ہے جنت کے سمت جائے محشر کے روز ہو محشر کے روز ہو محشر کے روز ہو تم نے یقین کی بیعت تم نے یقین کی بیعت کا جام کیا پلایا تم نے یقین کی بیعت جام کیا پلایا مضبوط ہو گیا مضبوط ہو گیا مضبوط ہو گیا ایمان مضبوط ہو گیا جب سے زبان پر ہے یا شیخ کا وظیفہ جب سے زبان پر ہے یا شیخ کا وظیفہ جب سے زبان پر ہے یا شیخ کا وظیفہ رہتا ہے دور مجھ سے رہتا ہے دور مجھ سے شیطان غوث اعظم رہتا ہے دور مجھ سے شیطان غوث شیر پڑھتا ہوں سنیے گا ماں باپ دادا دادی ماں باپ دادا دادی
مشکلیں دور ہوا کرتی ہے ذرا محبت کے ساتھ پڑھ لے کہ ہم سب پہ آپ کا ہے احسان اعظم ہم سب پہ آپ کا ہے احسان اور میری بات سنیے گا میں کہہ رہا ہوں گم نام تھا میں لیکن مجھے جانتا تھا کوئی نہیں جانتا تھا لیکن گم نام تھا میں لیکن نسبت تمہاری پاک گم نام تھا میں لیکن نسبت تمہاری پاک ہر سمت ہو گئی ہے چاند کو